बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम जनाब। कैसे हैं आप सब और कैसे हैं वो सारे लोग जो आपकी आंखों की राहत हैं? कैसे हैं वो सारे लोग जो दिल में धड़कन की जगह धड़कते हैं? कैसे हैं वो सारे लोग जो ज़िंदगी की अलामत हैं? कैसे हैं वो सारे लोग जो फूलों की खुशबू हैं? कैसे हैं वो सारे लोग जो साथ हूँ तो राहत है, जो दूर हूँ तो तकलीफ़ है? कैसे हैं वो सारे लोग जिनके साथ मौसम बहार जैसा है, जो दूर हूँ तो फिर हर तरफ ख़ज़ां ही ख़ज़ां है? कैसे हैं वो सारे लोग? ज़िंदगी यकीनन बहुत सारे रिश्तों के साथ जुड़कर बनती है। ज़िंदगी की कोसे कज़ा में बहुत सारे रंग होते हैं, बहुत सारे रिश्ते होते हैं, और ये सारे रिश्ते मिलकर ज़िंदगी को हसीन बनाते हैं, रंगीन बनाते हैं, पुरकशिश बनाते हैं, ज़िंदगी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, ज़िंदगी जीने को जी चाहता है। और जब ये सारे रिश्ते ना हों तो फिर बंदा ज़िंदगी से बिल्कुल तंग हो जाता है और ज़िंदगी बोझ लगने लगती है। तो ऐसे बहुत सारे रिश्ते जो जिनकी वजह से ज़िंदगी जीने को जी चाहता है, मुझे उम्मीद है कि वो सारे रिश्ते अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे और आप उनके साथ ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे होंगे। और जनाब मौसम बहुत गर्म है, टू मच गर्मी, और लोड शेडिंग कमाल हो गया। वैसे लोड शेडिंग ने तो मज़ा ही दोबाला कर दिया है ना मौसम का। तो और इसके अलावा मुल्क के मुआशी हालात बहुत ख़राब हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा है, और जो अशियाए ज़रूरियाँ हैं उनकी कीमतों पर कोई रोक टोक नहीं है। जो जिसका दिल चाह रहा है उस रेट पे वो बेच रहा है। ऐसे में कोई भी नहीं है ऐसा जिसको अवाम की फ़िक्र हो। किसी को इक़्तिदार की फ़िक्र है, किसी को इक़्तिदार मिल जाने की खुशी है, किसी को इक़्तिदार चले जाने का गम है। हर कोई अपने ही मफाद में है। तो ऐसे में जो हमारी फैसला कुन शख्सियात हैं, जो हमारी बरसरे यानी हुकूमत पार्टियां हैं या जो वेटिंग हैं, अपोजिशन में हैं, उनके साथ उन्होंने अवाम के साथ उनका कोई राब्ता नहीं है, यानी अवाम के मसाइल के साथ कोई राब्ता नहीं है। मुझे ये कहना चाहिए अवाम के मसाइल का ना ही तो इन्हें इदराक है, क्योंकि वो कभी भी इन मसाइल से नहीं गुजरे। तो मेरा आज का टॉपिक ये है कि इमरान खान, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान को अगर आप एक मशवरा दें तो वो क्या मशवरा होगा, ताकि मुल्क की कोई सिमत ठीक हो जाए, अवाम के दुखों का कोई मदावा हो जाए, कुछ तो यार बेहतर हो, हैं जी। और ये क्या लिखा है? हेलो सर, अस्सलाम वालेकुम, FM 97 खारियाँ। तो वालेकुम सलाम जनाब। ये क्या लिखा है? डेफोडल रोज। तो जनाब आप मुझे देख रहे हैं FM 97 के स्टूडियो से बराह रास्त, और प्रोग्राम है म्यूजिक ऑन व्हील्स, जिसमें म्यूजिक तो होता ही है, मगर साथ होती हैं कुछ खट्टी, कुछ मीठी और कुछ मीठी गुड़ बातें। ये खट्टी, ये मीठी गुड़ बातें आप करते हैं, मैं नहीं। खट्टी मीठी बातें कीजिए और बताइए कि आप इमरान खान को क्या मशवरा देंगे आज के हालात में, पाकिस्तान के जो हालात हैं। शहबाज शरीफ को क्या मशवरा देंगे? बिलावल भुट्टो को क्या कुछ कहना चाहेंगे? और मौलाना फजल रहमान के कान में कुछ कहने की बात हो, मौका मिले तो क्या सरगोशी करेंगे आप? तो वो ज़रूर बताइए। टॉपिक से रिलेटेड रहिए ताकि बात उस तरह से हो कि सबको समझ आए। जी, तो आगे सुहेल साबर हैं हमारे साथ वगैरह। सब वेलकम फ्रॉम जम्मू कश्मीर इंडिया। ओ, हमारी बहुत सारी दुआएं हैं आपके लिए, हमारी बहुत सारी हमदर्दियाँ, हमारी बहुत सारी ख्वाहिशें आपकी आज़ादी के लिए। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाल्लाह एक दिन। और अशफाक कह रहे हैं नाइस, थैंक यू अशफाक। लेकिन मैं अगेन कहूँगा कि जो आज का टॉपिक है उस पर बात करें कि आप इमरान खान को, बिलावल भुट्टो को और मौलाना फजल रहमान को और शहबाज शरीफ को क्या मशवरा देना चाहेंगे, तो वो आप ज़रूर हमें बताइए। जी, और अशफाक कह रहे हैं नाइस, थैंक यू वेरी मच। तो वैसे तो इमरान खान अभी हुकूमत से बाहर निकले हैं, तो उन्हें पता है कि मसाइल क्या हैं, और मेरा ख्याल है कि उन्हें निकलना ही चाहिए था, क्योंकि वो मसाइल को उस तरह से शायद एड्रेस नहीं कर पा रहे थे, एक आम आदमी के मसले तक नहीं पहुंच पा रहे थे। जो उसके किचन का मसला है, जो उसकी रोज़ी रोटी का मसला है, जो उसकी बुनियादी ज़रूरियात का मसला है। और इसी तरह जो लोग अब इक़्तिदार में आए हैं, उनकी आनियाँ जानियाँ तो कुछ और तरह की हैं, लेकिन ऑन दी ग्राउंड कुछ हालात बदल नहीं रहे। गरीब आदमी मज़ीद गरीब हो रहा है, लोग खत्ते गुर्बत से इंतहाई तेज़ी के साथ नीचे गिर रहे हैं। और जब गुर्बत आती है तो वो माशरे के अंदर मज़ाक की हिस्स को ख़त्म कर देती है, बर्दाश्त को ख़त्म कर देती है, तहम्मुल को ख़त्म कर देती है, मेहमान नवाजी को ख़त्म कर देती है। माशरे की जितनी खूबसूरत कदरें हैं, खूबसूरत वैल्यूज़ हैं, उन सब को गुर्बत खा जाती है।
تو غربت کو ختم کرنا ہی کسی حکومت کا سب سے اولین فرض ہونا چاہیے، کیونکہ جب غربت ختم ہوتی ہے تو پھر ہی کسی بھی فرد کی صلاحیتیں پھیلتی ہیں، پھولتی ہیں، پھر وہ اپنی صلاحیتوں کا بہترین استعمال کرتا ہے، پھر وہ معاشرے کا ایک کارآمد فرد بنتا ہے، اور پھر وہ ملک کی ترقی کے لیے، معاشرے کی ترقی کے لیے اپنا کردار احسن طور پر ادا کر سکتا ہے۔ لیکن اگر وہ روزی روٹی کے چکر سے ہی نہ نکلے گا، اس کو صبح کھانا ملا ہے تو دوپہر کی فکر ہو جائے، دوپہر کو ملا ہے تو پتہ نہیں شام کو ملے گا یا نہیں، یہ خیال اس پہ اندر آ جائے، تو پھر اس کی تخلیقی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ یاد رکھیے کہ غربت سب سے پہلے جس چیز کو بانج کرتی ہے وہ ادب ہے، وہ تخلیق ہے، وہ کریٹیوٹی ہے، وہ کریٹیکل تھنکنگ ہے۔ سو اگر ہم نے اپنے معاشرے کو وسیع نظر بنانا ہے، وسیع ظرف بنانا ہے، اگر معاشرے کے اندر پازیٹیوٹی لے کے آنی ہے، تو ہمیں لوگوں کو اتنے چانسز تو دینے ہوں گے، اتنے مواقع تو دینے ہوں گے کہ وہ روزی روٹی اپنی آرام سے عزت کے ساتھ کما سکیں، اپنے بچوں کے لیے تعلیم اور صحت کا بندوبست کر سکیں، اور یہ ساری چیزیں وہ آسانی کے ساتھ کر سکیں، ان کی عزت محفوظ ہو، ان کی جان، ان کا مال محفوظ ہو، انہیں فوری اور سستا انصاف ملے۔ جس معاشرے میں یہ چیزیں نہیں ہوتی، اس معاشرے میں اعلیٰ اقدار موجود نہیں ہوتی، چاہے وہ ایک مسلمان معاشرہ ہی کیوں نہ ہو۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ جو اسلام کا نام لیوا ہے، بلکہ جان لیوا ہے، کیونکہ اسلام کے نام پر ہم ایک دوسرے کی جان بڑی آسانی سے لے لیتے ہیں، اس کے باوجود معاشرے میں کوئی بھی جو سوشل نارمز ہیں، جو معاشرتی اقدار ہیں، وہ دم توڑتی چلی جا رہی ہیں، اس کے باوجود کہ مسجدیں آباد ہیں، اس کے باوجود کہ مدارس روزانہ نئے بن رہے ہیں۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن صرف یہ ہے کہ جب آپ پیٹ بھر کر کھانا نہیں دیں گے، جب آپ اچھی تعلیم نہیں دیں گے، اچھی صحت نہیں دیں گے، تو کسی صورت آپ معاشرے کو مثبت رخ پر نہیں ڈال سکتے، چاہے آپ کے پاس کائنات کا سب سے خوبصورت ترین مذہب کیوں نہ ہو۔ جب آپ دولت کی تقسیم نچلے طبقہ تک نہیں لے کے جاتے، دولت کا ارتکاز چند ہاتھوں میں ہو جاتا ہے، تو ایسے میں پھر معاشرہ جو ہے وہ ترقی نہیں کرتا۔ تو دولت کی منصفانہ تقسیم، مواقع کی منصفانہ تقسیم، اور اس بات کا دھیان رکھنا کہ ہر کوئی اپنی صلاحیت کے اعتبار سے ترقی کر سکے۔ اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کے کچھ معاشرے ایسے ہیں جہاں دولت کی ریل پیل نہیں ہے، مگر وہاں سکون ہے، وہاں اخلاقی ویلیوز ہیں، تو اس کی وہاں ایک ہی ریزن ہے، اگر آپ اس معاشرے کو اسٹڈی کریں، کہ وہاں پھر انصاف ہے، وہاں قانون سب کے لیے برابر ہے، وہاں کوئی چھوٹا کوئی بڑا نہیں ہے قانون کے سامنے میں، کہ وہاں کسی کو، یعنی اگر آپ اسلام کے ابتدائی دور کی بات کریں تو وہاں بھی غربت تھی، وہاں بھی بھوک تھی، لیکن سکون تھا، معاشرتی اقدار تھی، سچ بولا جاتا تھا، دیانت تھی، دوسروں کا خیال رکھا جاتا تھا، قربانی دی جاتی تھی، مہمان نوازی کی جاتی تھی، پڑوسیوں کا خیال رکھا جاتا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ وہاں سب برابر تھے، کسی گورے کو کالے پر، کسی عربی کو اجمی پر قطعی کوئی فوقیت حاصل نہیں تھی، اور گناہ گار کسی چھوٹے قبیلے کا ہے یا کسی بڑے قبیلے کا، اسے برابر سزا ملتی تھی۔ تو جب انصاف برابر ہوگا تو معاشرتی اقدار آگے بڑھتی ہیں۔ بہرحال میرا سوال یہ ہے کہ آج جو ہے آپ کیا مشورہ دیں گے عمران خان کو، شہباز شریف کو، اور اپنے بلاول بھٹو کو، اور مولانا فضل الرحمان کو، اور یاسر ملک ہے میرے ساتھ، وہ کہتے ہیں ملک صاحب شہباز شیئرنگ کے بس کا کام نہیں ہے، شہباز شریف کے بس کا کام نہیں ہے، یا ویسے یہ جو حالات ہیں میرا خیال ہے کسی کے بس کا بھی کام نہیں ہے ان پولیٹیشنز میں، لیکن آپ انہیں مشورہ دیں، ظاہر وزیر اعظم وہی ہیں تو انہیں کوئی مشورہ ہم دیں گے نا کہ خدا کا خوف کریں، کیا کریں۔ مثلا آپ انہیں کہہ سکتے ہیں کہ آپ اپنے جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کی سبھی سبسڈیز ختم کر دیں، مراحت جو انہیں آپ نے دے رکھی ہیں وہ ختم کر دیں، آپ یعنی جتنے ججز ہیں، بیوروکریٹس ہیں، پولیس آفیسرز ہیں، آرمی آفیسرز ہیں، ان کی مراحت ختم کرتے ہیں، وہ صرف اپنی تنخواہ میں گزارا کریں جس طرح ایک عام آدمی اپنی تنخواہ میں گزارا کرتا ہے۔ حالانکہ ان لوگوں کی تو تنخواہیں بھی بہت ہینڈسم، بہت خوبصورت، بہت بڑی بڑی ہیں، تو ان کے لیے گزارا کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا، تو اس سے ملکی حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اور عمران خان کو آپ بتا سکتے ہیں کہ جلسہ کھیلنے کی بجائے وہ کچھ کنسٹرکٹیو فیڈ بیک دیں حکومت کے کاموں کا، واپس اسمبلی میں جائیں، اور اسمبلی میں عوام کے جو قانون، جو ایز اے پرائم منسٹر عوام کی فلاح کے قانون وہ نہیں بنا سکے، اب وہ پیش کریں تاکہ ان کا ہوم ورک ہو، اور عوام کو بھی یہ چاہیے کہ جلسوں میں جا کے زندہ باد مرد آباد اور شیر اور بلے کے نعرے لگانے کے بجائے اپنے مطالبات لے کے جائے، بینرز کے اوپر یہ لکھا ہونا چاہیے کہ جناب پروٹوکول ختم کریں، جناب مراعات ختم کریں، جناب فوری انصاف کے لیے قوانین بنائیں۔ جب ہم اس طرح کی بینرز اور پینافلیکسز لے کے مختلف جلسوں میں جائیں گے، آپ کسی بھی پارٹی کے ہوں، لیکن جب بھی آپ کی پارٹی کا جلسہ ہو تو آپ وہاں اپنے لیڈر کی شان کے قصیدے مت پڑھیں، اس کے لیے پینافلیکس اور بینرز مت لے کے جائیں، اپنے مطالبات کے بینرز لے کے جائیں کہ ہمیں سستی اور اعلیٰ تعلیم دو، ہمیں سستا اور فوری انصاف دو، ہمیں پولیس اور پٹوار کے چکر سے نکالو،
اور بڑے لوگوں کی مراد ختم کرو اور زمینوں پہ قبضے ختم کرواؤ اور یہ اپنے پروٹوکول کی جو گاڑیاں لے کے تم آئے ہو اس جلسے میں یہ ختم کرو. جب ہر جلسے میں ہر بندہ یہ چیزیں لے کے جائے گا تو میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ حالات بدل جائیں گے. لیکن ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم نے خود کے لیے تو کچھ مانگنا ہی نہیں ہے نا. ہم اس بات پہ خوش ہوتے ہیں کہ وہ حالانکہ وہ سارے اوپر میں یعنی ظالم ہمیشہ اکٹھا ہوتا ہے ظلم کرنے کے لیے, مظلوم ظلم سہتے ہیں مگر اکٹھے نہیں ہوتے. تو اور کہتے ہیں کہ اس جیسا کوئی منافق ہوتا نہیں ہے جو ظلم تو سہتا ہے مگر بغاوت نہیں کرتا. سو جناب یہ تھا آج کا پروگرام اور بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے میرا ساتھ دیا. آپ لوگوں سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ منڈے تقریباً اسی وقت. ٹل دین اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.